Suno FM 89.4 FM. ये चुरैत आज़ादी होन बेसोनो FM कश्मीर नेटवर्क छुआना अख नो अंदाज नो जिद्दत बे नो जज्ब एंड पसंदीदा आर्जेजन से एंटरटेनमेंट मजचू गसन वोल अख जबरदस्त अजाफ वो विशु बे बोजू रंगारंग शोज तजिया तबसर बे खबरे कोशर पहाड़ी गोजरी बे मुकामी जबानन मज आजादी जश्न मनेव रेडियो पे बे सुनो FM सोशल मीडिया पे बस ट्यून करियो सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क ये तक हर मश छू आजादी हंस आवाज सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम यरबल कश्मीरी आरजे ताहिरा रशीद के साथ। सन्नान विशन वालन तब बाजन वालन मियां सलाम अस्सलाम वालेकुम सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर तो चुविकन विशा तबाज़ प्रोग्राम यारबल तब आसे बस मुतसिद मेजबान ताहिरा रशीद तो सोनी प्रोग्राम हास्तस मल्त्रम दोन यानी चंदर वेर बम वेर बद वेर दोस्त त्रे तपंज बते विजित का बजत है का रेडियो पे बेसते तो सेंस प्रोग्राम हम शामिल लेकर से बजरिया कॉल बजरिया मैसेज तबे बजरिया कमेंट केस के ये चीजें वीकन चेस सोशल मीडिया पे लाइव तो वीकन जो तो यूज ना बजरिया कमेंट्स ऑन प्रोग्राम ज्वाइन है का करे पे वन चेक से तो क्यों से लगा सोन प्रोग्राम बेचारे खुद गरीब बने से क्या हाल च ठीक छुआ तो अल्लाह कसमान से सरी खैर खूबी जी आज मौजू यह पैटिस बात करो कि इसके सपास यूस 5 अगस्त तो पता से यूस ना कोशर तबे पूरी दुनिया में जो मुसलमान छना तुम चा दोस्त योम इत्तिसाल तबे यूस ना ब्लैक डे यानी चा तौर पे मनावा के ये शुदा ना यम वक्त भारतन कोशर ना आईनी तबे यूस ना कानूनी हैसियत खत्म कर मत असल अगस्त 2019 एमच अगर इस बात करो 5 अगस्त 2019 एमच अगर इस बात करो तो योम वक्त भारतन बैन अल-अक़वामी कवानीन अक़वाम मुत्तहिदा हैं करारदादन तबे कोशर अवाम से पूर 5 इज्तिमाई ख्वाहिशातन बिल्कुल नजरअंदाज करत मकबूजा जमा कशीर जुस खुसूसी तबे आईनी हैसियत सोसन खत्म करमस बे 5 अगस्त तक उस दौच ये जो अख मुसलसल जदोजहद तमक अलामत तौर पर इस विषय में यम वक्त भारतन मकबूजा जम्मू कशीर मज आईनी हैसियत खत्म करन तम वक्त जुल्म जबर तबे नाजायज कब्ज अख नो तारीख सुछ रकम गमस अच्छा जी तो वन बचा तो वीकन योजना जो फेसबुक पे लाइव है का विषय तो जो सेंस प्रोग्राम्स में शामिल लेकर जाए बजरिया कॉल तबे बजरिया मैसेज तबे कमेंट जो है का सेंस प्रोग्राम्स में करे तो जो सोन प्रोग्राम ज्वाइन है का करे बजरिया कॉल तो बजरिया मैसेज तबे सोन कॉलिंग नंबर छू 0582253239 जी जो सोन कॉलिंग नंबर आप पे जो तो कॉल है का करे ताकता चीज है वन से कुछ लगा सोन प्रोग्राम ब्याह ये 5 अगस्त तक हवाल पेट वरने से ताम तैयारी करते हैं वे क्या क्या करना राज तो क्वेश्चन से कह चु या में एतकने जग जाती अजहार कह करी तो वे अगर तो का पैगाम छु तो तू करे सेंड व्हाट्सएप नंबर पे सेंड पे तो माशा तो आवाज बोलना इस सारी पूरी दुनिया सनत तास्ते बेसन इतना विशन वेल तबे बाजन वेल जम शामीन शन नाजरीन छते मनते हैं तो सेंसनी तो जो सेंस प्रोग्राम हम मैसेज है का करे पे मैसेज करना तरीक चीज है से खुद करीत एजे के लिखियो स्पेस दियो पनन नाव तबे युस्तोन पैगाम छ तो लिखे सेंड करू 881 यानी 881 स्पेट
تم باتون جس میسیجز پر اس پروگرامس من به یوتون پیغام اس واتاو سن ایت تسامین شده من تینتو سیت کامنٹ کرت ونیو کیوں چھ لگا سون پروگرام بے سنس پروگرام سے تو لائک تے شیئر ضرور کرن تو اچھو پتا بے 5 اگست کو حوال پیٹ اگر تو نیش کا انفارمیشن چھ اگر تو پنی رائے کے اظہار چھوے کا کرے تو ایسے رضی جوائن تبے اگر تو کا پیغام چھ تو چو ایس سینڈ ہے کا کرے کا ویڈیو بنے تھی اس نے تو جو سین واٹس ایپ یوز نمبر چھ تا پہ چو سینڈ ہے کا کرے اچھا ناظرین سامعین سن ویورز سن ای تویشن ویل تب بازن ویل جم ٹر چتا حیوان بزے 5 اگست حوال پر چ اس کا کر ہے 5 اگست جس سو سیاہ دور نا یم آرٹیکل 370 یعنی 835 منسوخ کرت کوشل نشتمنا شناخت تمنا سرزمین اس پر اختیار تب تمنا ثقافتی اس خود مختاری سو بالکل ختم کرنے جو نا کوشش سامس کرنی یس اس سازش اس کاروائی یس نہ صرف نہ صرف انسانی حقوق نہ کھل خلاف ورزی بلکہ اقوام متحدہ ام قرارداد مذاق اس کوشر حق خود ارادیت تسلیم کران اچھا تو ظلم چھاتا سن صرف یہ کہتا ہے صرف یوزنا پنن یوزنا تمنا صرف کوشن صرف آئینی حیثیت کر ختم بلکہ ظلم انتہا چیز ہے آئینی حیثیت ختم کرے یوزنا بھارتن کرن یہ غیر علاقہ بے غیر یم کوشن لوگ تمن کرن وادی یوز کشمیر تس مز کرن آباد نو آباداتی اس ایجنٹ تم خلاف ورزی سو کرن بے بھارت کا یم عید لوگ یم مقبوضہ کشیر گسن چاہ تمن یوز نا تمن دک آئینی حیثیت بے تمن دک اختیار دے تم پتہ پنی جائیداد ہے کا بنے تبے سیتنی یہ کرک زے وادی کشیر اس مز یوز نا لچ فوجی تم تعینات کرن تم بعد یوز انٹرنیٹ موبائل سروس بندش بے یم سیاسی رہنما تمن اس آمد قید کرن بے سیتنی اگر میڈیا پٹ کات کرا تو میڈیا پٹ یوز نا بندش اسک لوگ یم یوز جم اتکنس وادی کشیر یوز نا بالکل اخ سنسان علاقہ سن برامت نہ اس ماج اتکنس پنس گدر سون پتہ تو نہ شر پتہ طور مز کس اند سیکا گسد نہ کہ تبے سیتی سیتی اگر اس کات کرا تو بھارت سے حرکت سے اس نہ سے اخت چیز سے بالکل فوجی چھاونی مز آواز تبدیل کرن بے سیتی اگر اس ساتھ مز کات کرا تو انٹرنیٹ اس انٹرنیٹ سروس بالکل گم سیاسی رہنمان اس تم آئی قید کرن تمن بلا وجہ گرفتار کرے تم سیتی اس نہ سوشل میڈیا تک پہ آوت پٹن سو بالکل بند کرن سے ام وجہ سے اس کون وادی کشیر اس مز اس نہ بالکل کیسن پتہ زی موج کت ماج پنس گدر سون پتہ آز کتھا گدر پنہ ماج پتہ شر تم ہیکان سکول گھت کتھا بے سیت نا بیت مطلب کاروبار مسائل تم تہ آئی وچھنس مز اس یہ کہ ون 5 اگست یہ صرف اخ تاریخ کی بلکہ ات دہ تاریخ مز واریاہ مشہور یہ ایز زیادہ مطلب بلیک ڈے مناون بے دنیا بھرس مز کوشر تو مسلمان تم کشیر سے وادی کشیر مز روزن ول لوکن سے اظہار یکجہتی کران بے 5 اگست حوال پہ اگر اس کات کرا تو 5 اگست مز کوشر میں حقن مز ریلی کڑن تو بے ات زنجیر بناون بے سیتی سیاسی تو بے بڑ تقریر کرن خطاب کرن احتجاج کرن کس پہ اس پن کوشر لوکن تمن درد تمن ون اس درد محسوس کران بے اس دردس مز تہندس تکلیف اس تہ ست
اچھا جی سامعین ناظرین ویکنیس یوز چنا سون فیس بک لائیو سیشن یوز چنا سو مکیا لیکن تو جو سون پروگرام ریڈیو سپیڈ بازت ہے کا دوست پینس بیتے ہمیں اس نجی ہانا بریک تا تامت بازار ہے جو سنو FM 89.4 کشمیر نیٹ ورک